تو یہ شعر میرا آپ کے لیے بھی ہے، ہر وفادار انسان کے لیے ہے جس نے وفا نبھائی، ووٹ کی پرچی سے وفا نبھائی، اپنے لیڈر سے وفا نبھائی۔ میں بکا نہیں، میں جھکا نہیں، میں بکا نہیں، میں جھکا نہیں، میں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں۔ مجھے اس محاذ پہ، مجھے ان صفوں میں، کیا ہے، میں بکا نہیں، میں جھکا نہیں، جو ڈٹے ہوئے ہیں محاذ پر، مجھے ان صفوں میں تلاش کر، پاکستان زندہ باد۔ مجھے ان صفوں میں، میں بکا نہیں، میں جھکا نہیں، مجھے اس محاذ پہ، مجھے ان صفوں میں، میں بکا نہیں، میں جھکا نہیں، مجھے اس محاذ پہ، مجھے